बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 जुलाई बरोज़ मंगल हम बात करेंगे 4 अहम केसेस के हवाले से। बिलआखिर चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के ख़िलाफ़ बड़ी कार्रवाई शुरू हो गई है और चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर की छुट्टी के लिए जो एतराज़ लगाए गए थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रजिस्ट्रार की तरफ से, वो मुस्तरद कर दिए गए हैं। अपील मंजूर हो गई है। बड़ी अहम डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे कि अब जिसके बारे में ये कहा जाता है अकबर एस बाबर के हवाले से फॉरेन फंडिंग केस में कि वो नून लीग के इजी पैसा पर वो ये केस लड़ रहा है। अब वो अकबर एस बाबर क्यों इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ हो गए हैं और क्या अब उनको ये नज़र आ गया है कि ये केस उल्टा नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के गले पड़ गया है। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो नई दरख्वास्त दी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग के जो अकाउंट्स हैं उन तक रसाई हासिल करने की, उस पर नून लीगी हलकों में और पीपल्स पार्टी के हलकों में कितनी बड़ी हलचल मच गई है, उनको तकलीफ़ क्या है। और अगर वो सारी की सारी चीज़ें उसको मुलाहजा कर लिया जाता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, तो कितने बड़े बड़े ब्लंडर हैं जो उन्होंने मारे हैं और जो अब उनके गले पड़ने वाले हैं और जिससे अब उनको माफ़ी नहीं मिलने वाली। ये सारी तफसीलात मैं आपको बताऊंगा। पहले मैं आपको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक अहम समाअत हुई है चीफ जस्टिस गुलजार साहब की सरबराही में। 3 रुकनी बेंच था और ये केस था रेलवे में गैर कानूनी सियासी भर्तियों का। ये रेलवे में भर्तियां 2011 में भी होती रहीं, 2013 में भी भर्ती हुई और आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये 80 मुलाजमीन हैं जिनको मुस्तकिल किया गया था। ये आर्जी तौर पर भर्ती हुए थे, सियासी भर्तियां थीं। सर्विस ट्राइब्यूनल ने इन मुस्तकिल भर्तियां कर दी थीं और उन आर्जी भर्तियों को मुस्तकिल कर दिया था, जिसका फैसला आज कलअदम करार दे दिया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। सुप्रीम मुलाजमीन 2013 में भर्ती हुए थे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के आते ही ये मुलाजमीन भर्ती हुए। रेलवे पॉलिसी 2012 पर पूरा नहीं उतरते थे और जो पॉलिसी थी जो उस वक्त जब इनको भर्ती किया जा रहा था, जो उस वक्त एग्जिस्ट करती थी, उस पर ये पूरा नहीं उतरते थे। 2013 में उसकी खिलाफ वर्जी में इनको भर्ती किया गया। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि आर्जी भर्तियाँ सियासी बुनियादों पर की जाती रहीं। माजी में रेलवे हुकाम के गैर पेशा वराना रवैये की वजह से आज इदारे का ये हाल है। सियासी भर्तियों की वजह से रेलवे में हर तरफ गड़बड़ है। रेलवे हुकाम सियासी भर्तियां करके फिर मुस्तकिल करने के लिए सियासी बुनियादों पर पॉलिसी बनाते रहे हैं। जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने फरमाया कि रेलवे सरकारी इदारा है, फिर भर्तियां सियासी बुनियादों पर क्यों होती रहीं। रेलवे की 80% जो आमदन है वो तनख्वाहों और पेंशन में चली जाती है और जिसको नवाजना होता है सियासी कारकुन को, उसको रेलवे में भर्ती करवा दिया जाता रहा है। और ये माजी में जो तबाही होती रही उस पर बड़े अहम सवालात खड़े कर दिए हैं। और चीफ जस्टिस साहब की तरफ से ये कहा गया है कि आर्जी भर्ती होने वाले मुलाजमीन घरों में बैठ कर तनख्वाहें लेते हैं। रेलवे में उस वजह से तो इतने हादसात होते हैं। रेलवे का कोई मुलाजम नहीं है, मुलाजमीन तनख्वाहें लेते हैं लेकिन घरों में बैठे रहते हैं, काम नहीं करते, क्योंकि उनकी तो तकर्री है वो सियासी बुनियादों पर होती है। और अदालत ने कहा है कि ये सियासी बुनियादों पर आर्जी भर्तियों की वजह से रेलवे का पूरा निज़ाम तबाह बर्बाद हुआ है। और ये ख्वाजा साद रफ़ीक जो आज बड़ा अपने आप को ये समझते हैं कि उन्होंने कोई रेलवे के लिए बड़ा काम किया था, ये उनके टेन्योर की बातें हो रही हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बड़े अहम सवालात खड़े किए हैं और 80 की 80 जो सियासी भर्तियाँ हुई थी आर्जी बुनियादों पर, उन 80 भर्तियों को जो सर्विस ट्राइब्यूनल था उसने मुस्तकिल कर दिया था। 2013 वाली भर्तियों को सर्विस ट्राइब्यूनल के फैसले को कलअदम करार दे दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। और मैं ये समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा एक तारीखी फ़ैसला है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से। ये 80 मुलाजमीन है, अब ये एक प्रेसिडेंट बन गया जो इस तरह से माजी में या हाल में या मुस्तकबिल में जो सियासी बुनियादों पर भर्ती होंगे उनके लिए ये जो फ़ैसला है ये एक रुकावट बन के खड़ा रहेगा। और इंशाअल्लाह अब इससे जो जान छूटेगी पूरी की पूरी कौम की। दूसरी तरफ जो मामला है और वो है फॉरेन फंडिंग केस का। तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन कमीशन से बड़ी इस्तदा की है। फ़ारूक हबीब और वकला जो टीम है वो आज पेश हुए हैं और आज इलेक्शन कमीशन में ये दरख्वास्त दी गई है कि नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो मुबैना फॉरेन फंडिंग है उस तक और जो अकाउंट्स की डिटेल्स हैं उस तक रसाई दी जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उसमें हवाला दिया गया है कि अकबर एस बाबर ने दरख्वास्त दी थी। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यह हुक्म दिया था कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अकाउंट्स हैं और जिसमें 40,000 लोगों का डाटा था जो डोनर थे, जो वर्कर थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन तक रसाई का हुक्म जारी किया था इलेक्शन कमीशन ने।
اب پاکستان تحریک انصاف کا یہ کہنا ہے الیکشن کمیشن کے سامنے کہ آپ سکروٹنی کمیٹی سے کہیں کہ جیسے آپ نے اکبر ایس بابر کو یہ پرمیشن دی تھی کہ وہ ہمارے اکاؤنٹس کی جانچ پڑتال کرے سکروٹنی کمیٹی کے سامنے بیٹھ کر، بالکل ایسے ہی ہمیں بھی اجازت دی جائے کہ ہم نون لیگ کے جو اکاؤنٹس ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے جو اکاؤنٹس ہیں ان کی جانچ پڑتال کریں۔ فروخ حبیب نے جو درخواست گزار جو فروخ حبیب ہے وہ الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے۔ ممبر بلوچستان نے کہا کہ آپ درخواست میں کیا چاہتے ہیں، کیا اسکروٹنی کمیٹی کو نوٹس کیا گیا؟ وکیل جو تھے اکبر ایس بابر کے، انہوں نے کہا کہ جو ریکارڈ تک رسائی ان کو نہیں دی جانی چاہیے، تو اس پر الیکشن کمیشن نے کہا آپ کو کیا تکلیف ہے، وہ ریکارڈ پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا رسائی مانگتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ ان کو رسائی نہیں ملنی چاہیے۔ جو وکیل درخواست گزار تھے فروخ حبیب کے، انہوں نے کہا کہ جیسے اکبر ایس بابر کو ریکارڈ تک رسائی دی گئی، جو سہولت اس کو دی گئی وہ ہمیں بھی دی جائے۔ الیکشن کمیشن نے اسکروٹنی کمیٹی سے ریکارڈ طلب کر لیا ہے اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو الیکشن کمیشن میں جانچ پڑتال میں یہ بات سامنے آئی ہے، درخواست میں یہ لکھا گیا ہے کہ 2017 سے جو نون لیگ ہے وہ اپنی فارن فنڈنگ کا ریکارڈ جمع نہیں کروا سکی، مسلم لیگ نون نے 12 اور پیپلز پارٹی نے 7 اکاؤنٹس چھپائے ہیں، دونوں جماعتیں آئینی ادارے میں کیوں جواب نہیں دیتی، یہ سوالات اٹھائے گئے ہیں الیکشن کمیشن میں۔ آپ کو یاد ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم جب یہ اکٹھے تھے اور تب تک ان کی لڑائی نہیں ہوئی تھی، تب انہوں نے ایک دھرنا دیا تھا پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے۔ بلاول زرداری اس دھرنے میں نہیں آئے تھے، مولانا فضل الرحمان اور مریم نواز تھی۔ الیکشن کمیشن کے باہر یہ دھرنا اور احتجاج کیا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ فورن فنڈنگ کیس کا فیصلہ جلد از جلد کیا جائے۔ اب بلاول زرداری کو تو پتا تھا کہ ہم نے تو کبھی ڈیٹا رکھا ہی نہیں، ہم نے تو جو بیرون ملک سے گفٹ آئی تھی بطور سربراہ مملکت یا ریاست وہ ہم ہڑپ کر گئے، تو ہم نے اپنی پارٹی فنڈز کا کہاں حساب کتاب رکھنا تھا۔ وہ تو اس احتجاج میں خود نہیں آئے تھے۔ مریم نواز کو تو صرف پلیٹ فارم چاہیے تھا، وہ تو پہلے اپنے باپ کا بیڑا غرق کروا چکی ہے، اب نون لیگ کا بھی بیڑا غرق کروا رہی ہے۔ وہ ان چیزوں کو کیوں سمجھے، اس کو تو ایک پلیٹ فارم چاہیے تھا صرف اور صرف بغض عمران اور بغض فوج میں۔ مولانا فضل الرحمان کے پلے ویسے کچھ نہیں تھا۔ مولانا فضل الرحمان کو یہ لگتا تھا کہ نہ میرے خلاف کیس ہے نہ کچھ ہوگا۔ وہ تو بعد میں مولانا فضل الرحمان کی جماعت کے لوگوں نے بغاوت کی اور انہوں نے بتایا کہ کیسے لیبیا سے اور عراق سے فنڈز آتے تھے مولانا فضل الرحمان کو اور ڈائریکٹ فنڈنگ ہوتی تھی، تو مولانا فضل الرحمان کے خلاف بھی معاملہ خراب ہو گیا۔ تو معاملہ جو الیکشن کمیشن ہے اس کو مجبوراً پھر سب کو نوٹس جاری کرنے پڑ گئے کہ ساری جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اپنے فنڈز، اپنے اثاثے اور ساری تفصیلات جمع کروائیں۔ اب اس میں جو 2 اہم جماعتیں تھیں جو درخواست گزار تھیں پی ٹی آئی کے خلاف فورن فنڈنگ کیس میں، وہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون، ان دونوں جماعتوں نے یہ سمجھا تھا کہ ہم پی ٹی آئی کے خلاف کیس بنائیں گے اور پی ٹی آئی کے لیے مشکلات کھڑی کر دیں گے۔ پی ٹی آئی کے پاس ریکارڈ تو تھا، یہی وجہ ہے کہ اب جب پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ سے ریکارڈ مانگا جا رہا ہے تو وہ بھاگنے لگے ہیں اور اکبر ایس بابر کو اب اتنی تکلیف ہے کہ وہ اس تکلیف میں اب نئی درخواست انہوں نے فائل کر دی ہے اور اس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ جو سکروٹنی کمیٹی ہے جو اتنی مدت سے پورے کیس کو دیکھ رہی ہے، جس نے ریکارڈ ملاحظہ بھی کروایا، جس نے ان کی ساری باتیں بھی سنی، جس نے ان کو پورا موقع بھی دیا، اب اکبر ایس بابر کو یہ نظر آ گیا کہ پی ٹی آئی کے خلاف تو کچھ ہونے والا نہیں ہے، لیکن جو ان کے فیسیلیٹیٹر تھے جن کے ایزی پیسہ پر جو یہ وہاں پر کیس لڑ رہے تھے، اب تو ان کے خلاف معاملہ چلا گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب انہوں نے درخواست دی ہے کہ اسکروٹنی کمیٹی کو تحلیل کر دیا جائے، یہ اسکروٹنی کمیٹی ٹھیک نہیں ہے اور بنائی جائے۔ کیوں؟ کیونکہ اسکروٹنی کمیٹی فائنڈنگز کے پاس پہنچ گئی ہے۔ آپ کو پتہ ہے جیسے جے آئی ٹی تھی، تو جب جے آئی ٹی اپنا کام مکمل کرنے لگے تو ان کو لگتا ہے کہ اوہو اس کو تو اب سسپینڈ کروانا ہوگا۔ اب اکبر ایس بابر نے یہ درخواست دی ہے اور اس نے کہا ہے اور اس نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ یہ جو اسکروٹنی کمیٹی ہے اس کو ہر حال میں تحلیل کیا جائے، یہ اس پورے کیس کو خراب کر رہی ہے اور یہ پاکستان تحریک انصاف کو فائدہ پہنچا رہی ہے اور یہ کیس کا رخ پھیر رہی ہے، کیس کا رخ موڑ رہی ہے اور اس وجہ سے اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، جو کہ اب ان کی استدعا منظور ہونے والی نہیں ہے لیکن انہوں نے استدعا ضرور کی ہے۔ پھر ایک درخواست تھی اور وہ درخواست فائل کی گئی تھی، درخواست گزار تھے علی عظیم فریدی۔ علی عظیم آفریدی کی طرف سے یہ درخواست فائل کی گئی تھی چیف الیکشن کمشنر کے خلاف اور اس پر جو کیونکہ چیف الیکشن کمشنر کے خلاف کارروائی کون کر سکتا ہے، وہ آپ کا سپریم جوڈیشل کونسل کر سکتا ہے۔
اب جب ان کے خلاف درخواست فائل کی گئی سپریم کورٹ میں تو رجسٹرار نے یہ objection لگا دیا تھا کہ یہ یہاں پر قابل سماعت نہیں ہے۔ اس objection کے خلاف چیمبر اپیل فائل کی گئی تھی درخواست گزار علی عظیم آفریدی کے حوالے سے چیف الیکشن کمشنر سکندر راجہ کے خلاف، اس کی تقرری کے خلاف یہ درخواست تھی۔ جو پہلا سٹیپ ہے درخواست گزار کا وہ چیمبر اپیل کا منظور ہونا ہے، اور چیمبر اپیل منظور ہو گئی ہے۔ جو objection تھا رجسٹرار سپریم کورٹ کا اس کو مسترد کر دیا گیا ہے۔ اب جسٹس مشیر عالم صاحب نے چیمبر اپیل سنی، چیمبر اپیل سننے کے بعد چیف الیکشن کمشنر کی تقرری کے خلاف درخواست کو اور چیمبر اپیل کو منظور کیا۔ جو دوسری طرف objection تھے اس کو ختم کر دیا، اور اب ان کے خلاف جو کیس ہے اس کو اوپن کورٹ میں لگانے کا حکم جاری کر دیا۔ وہ 2 رکنی بینچ ہو، 3 رکنی بینچ ہو، اب اوپن عدالت میں ان کی تقرری پر بحث ہوگی اور پتہ چلے گا کہ کیسے نوازا گیا نواز شریف کی طرف سے اور نون لیگ کی طرف سے، اور کیسے مریم نواز کی جو خدمت ہے وہ ان کو کام آئی تھی اور چیف الیکشن کمشنر بنے تھے۔ بڑی اہم اب سماعت ہونے جا رہی ہے، بڑی اہم کارروائی ہونے جا رہی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ کاش پہلے ہو جاتا، لیکن ابھی بھی وقت نہیں گزرا۔ ابھی بھی اگر یہ کام ہو جائے تو پتہ چل جائے گا کہ چیف الیکشن کمشنر کی تقرری اگر ان کی تقرری نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر ہو گئی تو جو آج تک وہ نون لیگ کو نوازتے رہے اس پر بھی ساری باتیں سمجھ آ جائیں گی جو نون لیگ الیج کرتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔